السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا بھر کے دیگر ممالک کی طرح سوئٹزرلینڈ بھی اس وقت کرونا وائرس کی زد میں ہے. جہاں سماجی زندگی اس سے متاثر ہوئی ہے، وہیں مجلس خدام الحمدیہ کے دیگر پروگرام بھی اس کے زیر اثر آئے. اسی وجہ سے مجلس خدام الحمدیہ نے ام سال خاص طور پہ اس چیز کا اہتمام کیا ہے کہ تمام خدام اور اطفال بھائیوں تک عید مبارک کا تحفہ اس مبارک موقع پہ پہنچایا جائے. اسی سلسلہ میں آج سوئٹزرلینڈ کے تمام مجالس میں مجلس خدام الحمدیہ اور مجلس اطفال الحمدیہ کے نمائندے اپنے خدام اور اطفال بھائیوں میں تحائف بانٹ رہے ہیں اور ان تک عید مبارک کا پیغام پہنچا رہے ہیں. In order to establish a connection with the اطفال in these difficult times, مجلس خدام الحمدیہ سوئٹزرلینڈ planned a distribution campaign of عید gifts. Under the supervision of Sadr Sahib Majlis Khudam al-Ahmadiyya, on Saturday, May 9th, about 100 packages with the inscription Eid Mubarak were packed with sweets. On Thursday, May 21st, further packages were prepared and an Eid message from Sadr Sahib and Muhtamam Sahib Atfal was individually wrapped for each child. On Saturday, 23rd May, the distributors gathered at 10 a.m. at the Warenlos Rest and Service Area to collect the gifts for their assigned region. After the dua by Sadr Majlis Khudam al-Ahmadiyya, Muhtamim Sahib Atfal gave a short briefing in which the procedure of distribution was explained to all. 8 teams set out to distribute the packages to Atfal all over the country. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ خدام الحمدیہ اطفال الحمدیہ کے گھر گھر پہنچ رہی ہے اور سب بچوں کو عید کے جو تحائف ہیں وہ پیش کر رہی ہے اور اس بات کی یاد دہانی کروا رہی ہے کہ ہمیں اپنے امام کے ساتھ ایک سچا تعلق رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اس کا جو ذریعہ ہے وہ یہ ہے کہ حضور انور عید اللہ تعالیٰ بن عزیز کے خطبات سنے جائیں، حضور کو دعائیہ خط لکھا جائے اور حضور کے لیے شب و روز دعائیں کی جائیں. جزاکم اللہ احسن الجزا. During the day, a total of 110 اطفال received gifts. All feedback was positive and the children were delighted to receive such عید gifts. جیسا کہ آپ نے سنا، مجلس خدام الحمدیہ کے تحت مجلس اطفال الحمدیہ نے پورے ملک میں تمام بچوں کے لیے تحائف تیار کیے اور کل 71 اطفال اور 38 نونہال، کل ملا کے 109 بچوں کو ہم نے یہ تحائف پیش کیے جن میں مختلف ٹافیاں اور چاکلیٹس وغیرہ ہیں، اور ساتھ ان کو ایک عید کارڈ دیا جس میں محترم صدر صاحب مجلس خدام الحمدیہ اور خاکسار کا پیغام تھا. یہ ہم نے فردن فردن تمام گھروں میں جا کر، تمام مجالس میں جا کر بچوں کو پیش کیے اور بچوں نے اس کو بہت سراہا.